آداب ناظرین، انوڈی ٹی وی پہ آپ کا استقبال ہے. آئیے دیکھتے ہیں آج کی ایک اہم خبر. مولانا رحیم الدین انصاری صاحب کا کل رات میں انتقال ہوا ہے. میں آج آیا ہوں گھر پر غصہ دینے کے لیے. ان کی اور ان کے افراد خاندان کی خاص طور سے آخر صاحب کی بہت بڑی خدمت رہی. جو ان کے ساتھ آخر صاحب کے ساتھ مل کر مولانا رحیم الدین انصاری صاحب نے بہت قوم کی خدمت کی، دینی مدد سے قائم کیے. آج بہت ان کے انتقال پر دکھ کا اظہار کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ جنہوں نے فردوس میں جگہ آتا ہے. دیکھا تھوڑا ہٹ جائیے، تھوڑا ادھر جائیے. آپ ہم نے 2 بجے جمع کیا.